اب ایک مثال دیتے ہیں جس میں اللہ کے دوست ابراہیم علیہ السلام کے مقامات کا پتہ چلے اور شیطان کے دوست نمرود کی ذلت اور شکست کا بھی اندازہ ہو جائے. الم ترا آیا آپ نے دیکھا نہیں للذی اس شخص کو حاج ابراہیم فی ربہ جو جھگڑنے لگا ابراہیم علیہ السلام سے رب کے بارے میں وہ اپنے آپ کو رب کہنے لگا اور ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے اپنا فرستادہ بنا کے بھیجا. ان آتاہ اللہ الملک اس لیے کہ دی تھی اس کو اللہ نے سلطنت سلطنت کے نشے میں خدا کا مغرور بندہ بنا. اذ قال ابراہیم جب فرمائے ابراہیم علیہ السلام نے ربی الذی یحیی و یمیت میرا رب وہی ہے جو زندہ کرتے ہیں اور مارتے بھی. اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک کرشمہ ہے کہ موت و حیات صرف اس کے ہاتھ میں. اللہ اللہ تو وہ اتنا کڑمغز تھا کہ اس نے فوراً ایک بے گناہ کو بلا کے قتل کیا اور ایک شخص جس کو قتل کی سزا پورے چھوڑ دیا. قال انا احیی و امیت کہا نمرود نے میں زندہ کر سکتا ہوں مارتا بھی. ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ تو بڑا خر دماغ ہے. جب مناظر سمجھے کہ سامنے کا آدمی بے وقوف ہے سخت ضرورت پیش آتی ہے اسی صورت میں کہ مضمون تبدیل کیا جائے. قال ابراہیم حضرت جی نے فرمایا فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق بس میرا اللہ لے آتا ہے سورج کو مشرق سے فأت بها من المغرب تو طلوع کر اس کو آج مغرب سے فبہت الذی کفر حق بکرے گیا کافر واللہ لا یہدی القوم الظالمین اور اللہ سمجھ نہیں دیتا ظالم لوگوں کو کہ وہ یہ کہہ دیتا یہ مشرق سے میں نکالتا ہوں تو خدا سے کہہ دے وہ مغرب سے لے آئے. اتنی سمجھ اللہ کافروں کو نہیں دیتا. سمجھ تو ایمان والوں کو اللہ نے عطا کی ہے. وَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ حضرت شیخ الہند فرماتے ہیں تب حیران رہ گیا وہ کافر اور اللہ سیدھی راہ نہیں دکھاتا بے انصافوں کو. تب حیران رہ گیا وہ کافر اور اللہ سیدھی راہ نہیں دکھاتا بے انصافوں کو. شاہ عبد القادر تب حیران رہ گیا وہ منکر اور اللہ راہ دیتا نہیں بے انصاف لوگوں کو. اس پر متحیر رہ گیا وہ کافر اور اللہ ایسے بے جاہ راہ پر چلنے والوں کو ہدایت نہیں فرماتا. حکیم الامت مولانا اشرف علی. پس مغلوب شد کافر پس مغلوب شد کافر تو خدا راہ نہ نبی نمایت گروہ ستمداران را. شاہ ولی اللہ پس مغلوب شد کافر و خدا راہ نہ نبی نمایت گروہ ستمداران را. تو ہوش اڑ گئے کافر کے اور اللہ راہ نہیں دکھاتا ظالموں کو. احمد رضا خان. اس پر وہ کافر حق کا بکا ہو کر رہے اور اللہ ہٹ درم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. ڈپٹی نذیر. بس بوجھ کا ہوا بس بوجھ کا ہوا وہ جو کافر تھا اور اللہ راہ نہیں دیتا قوم ظالموں کو. عبد الستار غیر مقلد. بس وہ کافر حیران رہ گیا اور ظالموں کو اللہ راہ نہیں دیتا. ثناء اللہ امرتسری. اس پر وہ جو کافر تھا دنگ رہ گیا اور اللہ ظالم لوگوں کو رائے ہدایت نہیں دیتا. عبد الماجد دریا بازی. فبہت الذی کفر پتہ کب کرے گیا جس نے کفر کیا واللہ لا یہدی القوم الظالمین اور اللہ سمجھ نہیں دیتا ایسے بے انصافوں کو. یہ ابراہیم علیہ السلام کے خدا کے دوست تھے. اللہ نے ان کو ظلمتوں سے نکالا عقل و حکمت کے نور میں لے آیا. اور نمرود شیطان کا دوست تھا. شیطان نے اس کو بہکا دیا.